حدیث اکھنا رہی حدیث اکھنا رہی إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. الله فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال
اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل: يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل: يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله: وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. فقال لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي: رسول الله، يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة.
الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله، يا أبا القاسم، يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا أبا الحسن، يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله، يا أبا محمد، يا حسن ابن علي، أيها المجتبى، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا أبا عبد الله، يا حسين بن علي، أيها الشهيد، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا أبا الحسن، يا علي بن الحسين، يا زين العابدين، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا أبا جعفر، يا محمد بن علي، أيها الباقر، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله
اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر ابن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن ابن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله عند الله يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله حاجات
يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين آمين رب العالمين. محمد وآل محمد صلوات. یا رب میرا ہر لاز دیا ایسا بنا دے یا رب میرا ہر لاز دیا ایسا بنا دے جو منکر زہرا کے کلیجوں کو جلا دے یا رب میرا ہر لفظ دیا ایسا بنا دے یا رب میرا ہر ایسا بنا دے ان سے ڈر ہم فاطمہ زہرا کے دعاؤں کا اثر ہے
فاطمہ زہرا کے دعاؤں کا اثر ہے. کس میں ہے بھلا دم کے تشیعوں کو مٹا دے. یا رب میرا ہر لفظ دیا ایسا بنا دے. یا رب میرا ہر لفظ دیا ایسا بنا دے. لعنت ہے جس سے بھی راضی نہیں زہرا. وہ لعنت ہے جس سے بھی راضی نہیں زہرا. داغ زمانہ ان کو رضی اللہ بنا دے. رب میرا ہر لفظ دیا ایسا بنا دے. اور محمد والے محمد چلوا شیر سرور کیا بو ہوا اور ہے. شیر سرور کیا بو ہوا اور ہے. ہر شیر سرور کیا بو ہوا اور ہے. جنت اور ہے کربلا اور ہے. جنت اور ہے کربلا اور ہے. میں ہوں بیمار جانے دے کر بو بلا. میں ہوں بیمار جانے دے کر بو بلا. میں ہوں بیمار جانے دے کر بو بلا. طبیب اس مرض کی دوا اور ہے. اے طبیب اس مرض کی دوا اور ہے. اے مسافر بتا کیا تماشا ہے یہ. مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ. اے مفسر بتا کیا تماشا ہے. آیت ہے ترجمہ اور ہے. آیت اور ہے ترجمہ. شیر سرور کیا بو ہوا اور ہے. محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم من قرأ الفاتحة.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو المعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين عبد القاسم محمد. ولا سيما على ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفته مطلوب كل غالب غالب كل غالب مولانا علي بن علي طالب. اللهم صل وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرسى وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلوات الله محمد وعلى محمد. عزیزان گرامی، مرتبت یہ آیت کریمہ جو آپ کے سامنے تلاوت کی مشہور ہے اور آپ آشنا ہیں، تو اس وجہ سے اس کی تلاوت کر دی کہ چونکہ مشہور ہے، آپ آشنا ہیں، آپ جانتے ہیں، تو آپ کے ذہن میں اس آیت کے ذیل میں گفتگو رہے گی، تو سب آسانی سے موضوع سمجھنے میں آ جائے گا. البتہ یہ کہ باتیں جو ہیں وہ اپنے اعتبار سے ہیں. در حقیقت اللہ نے اس سے پہلے کی اتنی بات کہی گئی ہے کہ جس میں اجر رسالت کو طلب کیا ہے، اس نے پہلے بشارت دی ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے اور عمل صالح انجام دیا، یعنی ایمان لے آئے اور نیک عمل کیے، تو ان کو یہ بشارت دی ہے کہ یہ نیک عمل اور ایمان کی بنیاد پر تمہیں جنت میں جگہ دی جائے گی، اور یہ جگہ جنت میں پانا یہ خود بہت بڑی فضیلت ہے. ظاہر ہے کہ انسان جو ہے وہ جو بھی اس نے نیکی کی ہے، سارے عمل کو جو بھی اس نے اچھا کیا ہے عمل اور نیک عمل انجام دیا ہے، اس کی جزا چاہیے. البتہ یہ ایک جملہ یہاں پہ ضروری ہے کہنا کہ عدالت خداوندی کے مطابق یہی ہے کہ جو اچھا کیا ہے وہ بھی اور جو برا کیا ہے وہ بھی،
دونوں کے جو ہے حساب و کتاب ہونے اور جزا بھی دینی ہے اور سزا بھی دینی ہے. تم نے جو برا کیا ہے تو اس کا بھی تو ملنا چاہیے, ورنہ خالی اچھا کیا ہے اور اسی پہ پا گیا اور جو برا کیا اس نے وہ اس سے چھوٹ گیا تو مزے میں رہے گا, اور جس نے صرف زیادہ برا ہی کیا ہے اور اچھا جو ہے اس نے کم کیا ہے تو پھر وہ برائی کی سزا پا جائے اور اچھائی کی جو ہے وہ جزا نہ پائے نیکی کی, تو یہ بھی برا ہے. تو دونوں اعتبار سے برا ہے, اس لیے لازم ہے کہ اچھا بھی اور برا بھی. تو اچھائی پر جو ہے جزا ہے اور برائی پر سزا ہے. اب دونوں کو ایک ساتھ کیسے دے, یہ بھی ایک مشکل ہے نا, اس لیے کہ ہم اور آپ دونوں کرتے ہیں, اچھائی بھی کرتے ہیں اور برائی بھی کرتے ہیں. تو جب دونوں انجام دیتے ہیں تو دونوں کے عوض ملنا چاہیے, عدالت کا تقاضا بھی یہی ہے. اور یہ دونوں جو ملیں تو ایک ساتھ کیسے ملیں, اس لیے کہ جزا کی جگہ کچھ اور ہے اور سزا کی جگہ کچھ اور ہے. تو ایک آدمی کے نہ دو جسم بنائے جا سکتے ہیں, دو بنائے تو دو ہو گیا نا, ہونا تو ایک ہی چاہیے کہ جس نے جو کیا ہے وہ پائے. تو اس لیے لازم ہے کہ دونوں ہونا چاہیے, وہ اگر نہ کرے تو عدالت کے خلاف ہو جائے. تو اس لیے یہ گفتگو جو شروع کی تو وہیں سے آپ کو یہ بات واضح کرتے چلیں کہ ذہن سے یہ نکل جائے لوگوں کے, اور یہ بھی سمجھ میں آ جائے کہ اچھائی کرنے والے کو جزا ملے گی اور برائی کرنے والے کو سزا ملے گی, اور دونوں کی جگہیں الگ الگ ہیں, ایک وقت میں دونوں ممکن نہیں ہے. تو اب ذہن کیا آپ کا کہے گا؟ اب ذہن کے اعتبار سے لوگ دوڑیں گے. کوئی یہ کہے گا کہ پہلے نیکی, تو جہاں نیکی ملنے والی وہاں بھیج دیے گئے, اور پھر اس کے بعد نکال کے جو برائی کی تھی تو جہاں برائی کی سزا ملے گی وہاں بھیج دیے گئے. تو پہلے مزہ چکھے اور پھر مزہ چکھے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. تو جو لوگ مزہ چکھ لیں گے, نیکی پہ مزہ ہے, لطف ہے, اور وہ اچھائی کی بنیاد پر جو ان کو ملنا ہے وہ سب شیرینی ہے, سمجھیے میٹھا ہے. اب اس کے بعد جب وہاں بھیجے گئے جہاں سزا ہے, تو میٹھے کے بعد کڑوا تو بہت مشکل ہے اس کو برداشت کرنا. تو ان کے لیے مسائل مشکل ہیں. اب جو لوگ جو ہیں وہ دوسرا ذہن یہ کہہ رہا ہے کہ قاعدہ یہ ہے کہ سب کھانے کے بعد میٹھا کھاتے ہیں, تو پہلے جہنم بھیج دیے جائیں تاکہ سزا برداشت کر لیں, اس کے بعد نکال کے جنت میں بھیج دیے جائیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ دوسری جگہوں پہ بھی یہ کہا ہوا ہے کہ جو نیکی پائیں گے, نیکی کریں گے, ان کی نیکی کی جگہ جزا پائیں گے وہ جنت ہے, اور جب جنت میں جائیں گے تو ہم فیہا خالدون, اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, اور جو برائی کیے ہیں وہ جہنم جائیں گے, جو جہنم جائیں گے وہ بھی ہم فیہا خالدون, وہ بھی اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اب جب یہ چیز آ گئی تو جو سوچا تھا کہ پہلے یہاں جائیں گے پھر وہاں جائیں گے, پہلے وہاں جائیں گے پھر یہاں آئیں گے, تب یہ سوچ ہی گڑبڑ ہو گئی. کہ اس لیے کہ قرآن نے کہا ہمیشہ رہنا ہے, تو جب اس میں گیا تو ہمیشہ رہے گا تو وہاں کیسے جائے گا, اور جو وہاں گیا ہمیشہ رہے گا تو یہاں کیسے جائے گا, تب مشکل ہو گئی. اس سے پتا چلا کہ وہ دو نظریے جو ہم نے سوچے تھے
وہ غلط ثابت ہوئے اور دونوں قرآن ہی سے غلط ثابت ہوئے. تو اب یہ ذہن سے نکال دو کہ نہیں وہ جو برائی کرے گا وہ جہنم چلا جائے گا تھوڑی دیر کے لیے اور پھر اس کے بعد جنت آ جائے گا اور وہ جنت جائے گا اور پھر نکال کے جہنم بھیج دیا جائے گا. جائے گا ایک ہی جگہ, حشر کے دن ایک ہی جگہ جائے گا حساب و کتاب کے بعد, یا جہنم جائے گا یا جنت جائے گا. تو اب جنت اور جہنم جانے کے لیے, اور دعویٰ یہ بھی ہے کہ جو نیکی کرے گا وہ جنت جائے گا, جو برائی کرے گا وہ جہنم جائے گا. تو یا اللہ مسئلہ یہ ہے کہ جو کرے گا, تو یہ 200-100 آدمی جو ہیں اس میں سے 50 نے نیکی کی 50 جنت چلے جائیں گے, 50 نے برائی کی 50 جہنم چلے جائیں گے مثلا. لیکن یہاں اس طرح تو ہے ہی نہیں, یہاں وہی آدمی نیکی بھی کر رہا ہے اور برائی بھی کر رہا ہے. تو آپ تو بانٹ نہیں سکتے نا کہ 50 ادھر چلا جائے گا اور 50 ادھر چلا جائے گا. اب تو یہی ہے, اس کو آدھا ادھر جانا ہے آدھا ادھر جانا ہے. تو ہو گئی نا پریشانی, تو معلوم یہ ہوا کہ ایک ہی جگہ جا سکتا ہے اور رہنا ہمیشہ ہمیشہ ہے, یہ بھی نہیں ہے کہ کچھ دن رہ کے نکل آئے. تو اب ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے لازم ہے کہ ایک ہی جگہ جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. اور یہ بھی عدالت ہے کہ جو سزا ہے وہ بھی بھگتنا ہے اور جو جزا ہے وہ بھی لینا ہے. تب یہ دونوں چیزیں ہونی چاہیے, تبھی عدالت قائم ہوگی. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ اب یہ مشکل تھی جو صحابوں نے یہ کہا تھا کہ نہیں کچھ لوگ جو ہیں پہلے جہنم جائیں گے پھر جنت آئیں گے, وہ تو غلط ثابت ہوا, نہیں ہو سکتا, ممکن نہیں ہے, نہ عقلی طور پر اور نہ ہی قرآن کے مطابق. تو قرآن مجید نے دونوں رہنمائی کے ہم فرمایا اس نے کہ من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ, جو تھوڑا سا بھی اس نے دیکھا ہے ذرہ برابر بھی نیک کام کیا ہے وہ نیکی دیکھ کے رہے گا. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, جو تھوڑا سا بھی گناہ کیا ہے شر کیا ہے اسے بھی وہ دیکھ کے رہے گا, اللہ کا اعلان بھی ہے. تو اب یہ پھنس گئے ہم کہ کیسے اس کو جنت لے جائیں کہ ہمیشہ رہ جائے, اور کیسے اسے جہنم لے جائیں جو ہمیشہ وہیں رہ جائے, نہ ادھر سے ادھر آ سکے نہ ادھر سے ادھر جا سکے. تو اب یہ تو مشکل مرحلہ ہے, بتائیے آپ, یہ تو برا بھی کیے ہوئے اچھا بھی کیے ہوئے ہیں, کیسے لے جائیں؟ یہ مشکل ہے نا, یہ مشکل کیسے حل ہو سکتی ہے؟ کوئی راہ ایسی اللہ رکھے تو ہوگا نا, جس راہ کے ذریعے سے یہی فیصلہ کر دے گا کہ یہ جنت جائے گا اور یہ جہنم جائے گا. کوئی نہ کوئی راہ تو ہوگی اللہ کے پاس, اور اگر اس نے راہ رکھ رکھی ہے اور حشری کے دن دکھائے گا تو یہ بھی عدالت کے خلاف, اس لیے لازم ہے کہ وہ دکھائے اور بتائے تاکہ کل کے آپ شکایت نہ کر سکو. جو برائی کرنے والے کہہ نہ سکیں کہ یہ بات معلوم نہیں تھی, اگر معلوم ہوتی تو ہم بھی یہی کیے ہوتے. تو اب خلاف عدالت ہوگا, اس لیے پہلے سے ہی بتا دیا جائے, اس لیے دونوں الگ کر دیا گا. جو برائی کریں گے وہ جہنم جائیں گے, ان کے لیے جہنم ہے اور سخت عذاب ہے. ایمان رکھیں اور برائی کریں, ایمان نہ رکھیں اور برائی کریں, وہ سب جہنم جائیں گے, سخت عذاب ہے. اور جو ایمان رکھیں اور نیکی کریں وہ سب جو ہے وہ جنت جائیں گے. تب ایک مشکل یہاں پہ بھی کھڑی ہو گئی کہ ایمان ہے اور اس کے بعد برائی ہے, بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو ایمان والا بھی اگر ادھر گیا تو کافر کہے گا کس, آپ بڑے مومن بن رہے تھے اور ہم تو کافر تھے ہی, ہمارا تو معین تھا کہ جہنم میں آنا ہے, تم تو بڑا ڈنکا پیٹ رہے تھے کہ ہم مومن مومن مومن, تب مومن بھی جہنم آ رہا ہے کہ نہیں ہے؟ تو وہ بدنامی ہے ایمان کی. جب ایمان کی بدنامی ہے تو کیا اللہ یہ چاہے گا کہ اس کا ایمان بدنام ہو؟
یہ بھی ایک مسئلہ ہے تب اس حیثیت سے بھی سوچنا ہے کہ بھئی کیسے مسئلے کو حل کریں گے کیسے پہنچائیں گے تو اب اس کے لیے کوئی ایسی چیز معین کرے کہ جس سے یہ بھی ظاہر ہو جائے کہ مومن ہو نیکوکار ہو اور خالص وہاں چلا جائے مومن بھی ہو اور بدکار ہو پھر بھی وہ جنت چلا جائے اب یہ ایک مرحلہ ہے اس کو کیسے لے جائیں اگر اس کو ہم لے جاتے ہیں تو ابھی آپ ناراض ہو جائیں گے ہے نا اگر مومن نہیں ہے ایمان نہیں ہے اور عمل بھی نہیں ہے درست لیکن ادھر بھی مشکل ہے ایمان نہیں ہے مگر عمل کچھ اچھا ہے کچھ خراب ہے بہت سے ایسے کافرین ہیں مشرکین ہیں حتی منافقین بھی ہیں تو وہ بھی ایسے ہیں کہ کچھ نیکیاں کرتے ہیں کچھ برائیاں کرتے ہیں تو ایمان جو ہے وہ تو نہیں ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں ان کی نیکیاں بھی تو ہیں اور یہاں دعویٰ ہے کہ جو نیکی کرو گے دیکھو گے جو برائی کرو گے دیکھو گے تو آپ جب نیکی کیا ہے تو پائے گا اس کی جزا اور اگر برائی کیا ہے تو پائے گا اس کی سزا مگر مومن نہیں ہے پوچھتے ہیں نا آپ آ کر کے کہ قبلہ بتائیے کہ جو ایسا ہے کہ کافر ہے مشرک ہے لیکن بڑی نیکیاں کی ہیں تو کیا وہ بھی جہنم جائے گا کم سے کم تو نیکیاں کی ہیں نا تو جہنم نہیں جانا چاہیے اب اللہ نے پہلے تو فیصلہ یہ کیا کہ نیکی کا معیار اچھا عمل نہیں ہے یہ نہ سمجھ لینا کہ ہر اچھائی نیکی ہے نیکی کا معیار ایمان پر ہے اگر مومن ہے تو یہی عمل نیک ہے تو پہلے تو اس نے یہ کہہ دیا اسی لیے کہہ دیا آپ قرآن اٹھائیے سورہ آل عمران میں مل جائے گا اللہ کہتا ہے کہ ہرگز خدا اس سے ذرہ برابر عمل قبول نہیں کرے گا نیک جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتا ہے کافر ہے چاہے وہ شخص پوری دنیا کے برابر اس دنیا کے برابر سونا کرے اور سونے کو تمام دنیا کی مخلوق میں بانٹ دے لن اقبل اللہ ہرگز خدا قبول کرنے والا نہیں ہے تو ایک بات تو واضح ہو گئی کہ کافر سے عمل نیک قبول کرنے والا نہیں ہے آخرت کے لیے ٹھیک ہو گیا اور دوسری طرف یہ ہے کہ مومن اگر ایمان لے آیا ہے اور نیکیاں کر رہا ہے تو یہی عمل صالح ہے اب یہ عمل صالح کے ذریعے سے جنت جائے گا اسے جنت جانا چاہیے اب مشکل جتنی آپ کے سامنے لے آئے تھے وہ سارے ذہن میں آپ دوڑائیے کہ اب ہوگا کیا تب کوئی ایک ایسی چیز ہو جو یہ نیکوکار ایمان لانے کے بعد نیکیاں تو کیے تھا مگر برائیاں بھی کیے ہوئے ہیں اور جانا جنت ہے اس کو اس لیے کہ ایمان کی بدنامی ہے تب کوئی ایسا نسخہ بھی رہے ساتھ میں جس کے ذریعے سے اس کی برائی جو ہے وہ نیکی میں بدل جائے ایسا کوئی نسخہ ہو نا بھائی تو برائی بھی تو ختم ہو تو اب اس کے لیے نبی نے فرمایا حب علی علی کی محبت ایسے ہی ہے برائیوں کے لیے جیسے لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد آپ جتنی بھی برائی کیے ہیں اگر اس کے ساتھ یہ نیکی لے آئیں تو اس نیکی کے مقابلے میں کوئی برائی ٹھہری نہ پائے اب کھا جاتی کا مطلب یہ نہیں زور دے دیجئے گا کہ کرنا کل سے شروع کر دیجئے
یہ تو برائی کریں گے اب سب نیکی سے کیا تعلق ہے تو یہ نہ کرنے لگی ہے مگر یہ اپنی جگہ پہ طے ہے کہ کس طرح سے کھا جائے گی یہ بھی بتانا ضروری ہے بہت سے لوگ سمجھتے ہیں برائیاں ہیں اب ہم نے محبت کر لی مگر محبت کرنے کے تقاضے ہیں وہ بھی گندگیوں میں محبت نہیں بیٹھتی ہے اس کے لیے بھی طہارت چاہیے جب تک دل پاکیزہ نہ ہوگا یہ محبت آ کے رکے گی نہیں یا دل کی پاکیزگی کی ضرورت ہے وہ بھی آئے تو گندگیاں دور ہونی چاہیے تبھی یہ آئے گا اور تبھی جو ہے یہ بیٹھے گا اور جب یہ بیٹھے گا تو سائیکل کرے گا جب سائیکل کرے گا تو یہ دل اس قابل ہو جائے گا کہ نیکیوں ہی کی طرف بڑھے گا برائیوں کی طرف جائے گا ہی نہیں یہ نیکیوں کی طرف قدم بڑھائے گا اب آپ کے لیے بھی ایک نسخہ بتائے دیتا ہوں اس کو پہچان لیجئے امتحان کر لیجئے کہ دل میں ولائے علی ہے کہ نہیں ہے اگر برائی کی طرف دوڑ رہے ہو تو سمجھنا ولائے علی نہیں ہے اگر اچھائی کی طرف بڑھ رہے ہو سبقت لے جا رہے ہو تو سمجھنا مولا علی ہی کے چاہنے والے ہو صلوات پڑھیے محمد والے محمد یہ ہمارا نسخہ ہے یہ بھی روایات کے آئینے میں نکلا ہوا نسخہ ہے پہچاننا چاہتے ہیں آپ کہاں کے ہیں کدھر کے ہیں تو سمجھ لیجئے کہاں کے ہیں کدھر کے ہیں اور آپ کدھر جانے والے ہیں کدھر نہیں جانے والے ہیں تو یہ بھی آپ سمجھ لیجئے بیچ میں اتنی بات ضرور کہتا چلوں تاکہ ذہن سے یہ خلش نکل جائے کہ جو بیچارہ کافر ہے اور نیک اعمال کیا ہوا ہے وہ تو جہنم جائے گا کفر کی وجہ سے یہ نیک عمل کا جو بھی ہے جزا ہونی چاہیے تو اس کے لیے یہ سمجھ دیجئے تاکہ یہ پتا چل جائے کہ یہ کہاں پائے گا نیک عمل کیا ہے نیکی کی جزا اسے کہاں ملے گی تو اس کی جزا کا مقام آخرت نہیں ہے جزا کا مقام یہی دنیا ہے اسی دنیا میں دولت ملے گی اسی دنیا میں تمکنت ملے گی اسی دنیا میں اختیار و اقتدار ملے گا اسی دنیا میں اللہ اسے اس کی نیکیوں کا بدلہ اسی دنیا میں دے رہا ہوگا یہی وجہ ہے کہ آپ مومن ہونے کے بعد دولت نہیں پا رہے ہیں آپ مومن ہونے کے بعد اقتدار نہیں پا رہے ہیں کیوں اس لیے کہ آپ کے نیکی کی جزا یہاں نہیں ہے آپ کے نیکی کی جزا وہاں ہے تو وہاں ملنے والا ہے تو چاہے وہاں لے لیجئے چاہے یہاں لے لیجئے یہاں تو اتنا ہی ملے گا جتنے میں زندہ رہ کے نیکیاں کر سکو جتنے میں زندہ رہ کے نیکیاں انجام دے سکو اتنا ہی ملے گا باقی جو ہے جزا وہاں ملنے والا ہے تو اس لیے کافر کو طویل عمر ملے گی نیکی کی بنیاد پر دولت ملے گی نیکی کی بنیاد پر تمکنت و قدرت ملے گی نیکی کی بنیاد پر کہ اس لیے کہ اس نے جو نیکیاں کی ہیں اس کے لحاظ سے کچھ چاہیے نا اس کو یہاں پہ تاکہ یہاں عیش کر لے آپ کو آپ نے کیا کیا ہوا ہے ملنا تو آپ کو بھی چاہیے تھا لیکن آپ کو وعدہ کر لیا کہ ہم نیکی وہاں جزا دیں گے تب یہاں نیکی سے تو آپ نیکی کی جزا یہاں سے ملنے سے رہے آپ درست ہو گیا نا وہیں ملنا ہے آپ کو تو یہاں تو ملنے والی نہیں لیکن ایک مسئلہ اور بھی ہے وہ ہے برائی برائی کی بھی تو سزا ملنی ہے کہ نہیں ملنی ہے اور اگر برائی کی سزا تو جہنم ہے وہاں جا نہیں سکتے ایمان کی بدنامی ہے اس لیے لازم ہوا کہ آپ کو سزا بھی ملے تو آپ لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد گئے پھنس اب کریں نیکی تو جزا پائیں گے وہاں اور دنیا میں رہیں گے تو برائی کی سزا پائیں گے اس دنیا میں اور برائی کی سزا پائیں گے برزخ میں جو رہی صحیح بچی باقی جو ہے وہ یہاں تو آپ کے ساتھ یہ ہو گیا ان کے ساتھ وہ ہو گیا اور دونوں عدالت کے مطابق ہو گیا خلاف عدالت تو نہیں ہوا نا
اللہ نے دونوں کو سزائیں بھی دے دی اور دونوں کو جزائیں بھی دے دی. بات ہو گئی نا. اب یہ بات ہے کہ آپ جو ہے یہ گناہ کے عوض میں کچھ یہاں مار کھا گئے, کچھ یہاں پٹ گئے تھوڑے بہت, اب کچھ گناہ جو ہیں وہ دھل گئے. جو دھل گئے وہ دھلے کیسے وہ بتا دیا کہ کس کی بنیاد پر دھلے, کون ہے جو ان گناہوں کو ختم کرنے والا ہے. اب آپ قرآن مجید دیکھ لیجئے, میں نے آیت پڑھی آپ کے سامنے, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. اے پیغمبر, ہم نے جو کچھ بھی کہا آپ سے وہ ان سے کہو کہ ہم کو کوئی سوال نہیں ہے رسالت کی اجرت پر, فقط اتنا ہی سوال ہے کہ ہمارے قرابت داروں سے محبت کرنا, ان کی مودت اختیار کرنا, یہ ہمارا اجر رسالت ہے. کیوں کرنا آگے بتا رہا ہے. اب اس کے بعد کہتا ہوں میں یخترف حسنتن, جو شخص اس مودت اور محبت کی نیکی سے چپک جائے. اقتراف کے معنی ہے چپکنے کے, یعنی بدن میں کپڑا چپک جاتا ہے, پہنتے تو چپک جاتا ہے نا, وہ آج کل اور ٹائٹ کر لیں تو بالکل چپک جاتا ہے, تو آپ چپکنا تو سمجھ گئے. تو جو مودت اہل بیت اور محبت قرابت داروں سے ایسا متمسک ہو جائے اور چپک جائے, فَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً فَنَزِدْ فِيهَا لَهُ حُسْنًا, تو میں اس کی نیکیوں میں اضافہ کرتا چلا جاؤں گا, جتنی نیکیاں ہیں میں اور بڑھاتا چلا جاؤں گا. آپ پورا قرآن چھان ڈالیے, کہیں اللہ نے یہ کہا کہ جو نماز پڑھے گا اس کے نیکیوں میں میں نیکیاں بڑھاتا چلا جاؤں گا, روزہ رکھے گا تو اس کی نیکیوں میں نیکیاں بڑھاتا چلا جاؤں گا, نماز پڑھے گا تو اس کو نیکی کا اس نیکی کی جزا دوں گا, روزہ رکھے گا تو جزا دوں گا, حج کرے گا تو جزا دوں گا, لیکن اور پڑھاتا چلا جاؤں, ایسا تو نہیں ہے نا. نماز چاہے جتنی پڑھیے, جتنی پڑھیے گا اتنی جزا پائیے گا, اور جتنے روزے رکھیے گا جزا پائیے گا, اور جتنا بھی آپ پڑھتے چلے جائیں, اعمال کرتے چلے جائیں, اور جتنے بھی اعمال بجا لائیں زندگی کے, سب کی جتنی جزائیں معین ہیں اتنی ملتی رہے گی آپ کو انشاءاللہ. مگر یہ نہیں کہا کہ اس میں یہ کرنے سے میں اور بڑھا دوں گا. تو کوئی اور عمل ایسا نہیں ہے جہاں نیکی بڑھتی ہو سوائے ایک ہی عمل کے, اس عمل کا نام مودت و محبت اہل بیت ہے. جس میں نیکی بڑھتی ہے, اب بڑھتی ہے بڑھنے کا معیار کیا ہوگا وہ تو خدا جانے, اس لیے کہ کہے بھی وہی رہا ہے فَنَزِدْ فِيهَا لَهُ حُسْنًا, اس کے لیے میں اسی نیکی میں نیکی بڑھاؤں گا. بات سمجھ رہے ہیں نا آپ. تو جب نیکی میں نیکی بڑھائے گا تو ہم کچھ نہیں جانتے, اتنا تو جانتے ہی ہیں کہ جو نیکی ہے اس نیکی کا جتنا وزن ہے اتنا ہی وزن اور بڑھا دے گا, کم سے کم اتنا تو کرے گا نا بھائی, ایک برابر تو دے. اب کیا اس سے زیادہ کنجوس ہوگا کیا؟ اس سے زیادہ تو نہیں ہو سکتا کوئی. اب وہ تو اس کی بارگاہ تو محض سخی ہے, تو وہ ہزار برابر بھی دے سکتا ہے, لاکھ برابر بھی دے سکتا ہے, کروڑ برابر بھی دے سکتا ہے, اس کو تو ہم طے نہیں کر سکتے, لیکن اتنا تو طے کر سکتے ہیں کہ ایک برابر سے نیچے جا نہیں سکتا. توجہ کرو میری بات پر. تو بھی اتنا وزن جتنا ہے اس میں اتنا تو دے گا ہی. بات سمجھ رہے ہو میں کدھر بتا رہا ہوں آپ کو. اب جتنا ولایت و مودت و محبت علی میں وزن ہے, اس وزن کے برابر ایک دفعہ تو بڑھا ہی دے گا, ہے نا؟ تو ایک دفعہ تو بڑھائے گا. اب جب ایک دفعہ بڑھائے گا تو دو برابر تو ہو ہی جائے گا. اب یہ پوچھئے وزن کتنا ہے, تو یہ کون بتا سکتا ہے کہ کتنا وزن ہے؟ یہ کوئی بتا سکتا ہے کتنا وزن ہے؟ نہیں بتا سکتا نا. ارے بھائی, ایک عمل کا وزن اتنا ہے کہ پیغمبر نے فرمایا
ضربت علی جن یوم الخندق. یہ ایک عمل کا اتنا وزن ہے کہ ایک ہاتھ کا چکر خندق کے دن اتنا وزنی ہے کہ زمین و آسمان کی ساری عبادتیں ایک پلے میں, اور علی کی یہ ایک ضربت ایک پلے میں, تو اس سے بھی یہ افضل ہے, اس سے بھی یہ بھاری ہے. اب اس علی کا عمل یوں ہے, ایمان تو اور بلند ہے, کل ایمان ہے, تو یہ کل ایمان اور کل عمل والے سے جب محبت کرو گے تو محبت بھی تو اسی کے وزن کے برابر ہوگی. اگر اسی کو ڈبل کیا تو کتنی زیادہ اہلے کی ہو جائے گی. ایک بات اور سنتے جاؤ, خالی یہ علی کو تولا, خالی علی کو تولا تب اتنا وزن ہے. اب اس کے بعد علی کے سارے عمل تولے جائیں تو ان کا وزن کیا ہوگا. اب اس کے بعد علی کو ایک طرح اور تول لو, علی خالی اتنا ہی نہیں ہے جتنا تولا. اب علی ایسے بھی ہیں کہ علی کو دیکھا تو آدم بھی نظر آئے, نوح بھی نظر آئے, ابراہیم بھی نظر آئے, موسیٰ بھی نظر آئے, عیسیٰ بھی نظر آئے, تب سارے انبیاء سمٹ کے علی میں آ گئے, تو کل دین علی میں آیا. اب علی سے محبت, کل دین سے محبت, اب سارا وزن دو برابر ہو جائے گا. سمجھ میں آ گیا آپ کے؟ اتنا جب نیکی آپ سمیٹ لو گے تب برائی رہی کتنی؟ اب بتائیے آپ, برائی میں ایک کی جگہ پہ ایک ہی ملنا ہے, دو ملنا نہیں. تو آپ نے چاہے جتنی بڑی برائی کی ہو وہ ہزار سے آگے نہ بڑھ پائے گی, لاکھ سے آگے نہ بڑھ پائے گی. اور اس کا وزن جو ہے جہاں گنتیاں تمام ہو جائیں وہاں سے اس نیکی کی وزن شروع ہوتا ہے. تو اب کہنے یہ چاہتا ہوں میں کہ ابھی علی ہی کے ایک درود پڑھے محمد والے ہوں. اب یہ علی کی محبت اور ان کی مودت ایسی ہے کہ تنہا ان کی محبت نہیں ہے, ان کی مودت نہیں ہے, اس لیے کہ یہاں آدم سے لے کے خاتم تک سمٹا ہے, تب سب کی مودت اور سب کی محبت ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ رسول اللہ کے نقش قدم پر آپ چلیں اور اس نقش قدم کا آخری جو کہ اس نقش کو باقی رکھنے والا ہے, رسول دنیا سے چلے گئے تو کون ہے قدم؟ تو رسول نے اسی لیے ہاتھ پہ اٹھا کے بتایا کہ میرے بعد یہ قدم ہے, اسی پہ چلنا ہے. اب یہ قدم علی کا نہیں ہے تنہا, 124,000 پیغمبروں کا ہے. تو اب سب کا وزن سمٹ کے آئے گا تو ایک رکعت نماز علی کے قدم کے مطابق پڑھی اگر, توجہ کرو میری بات کو, اب اگلا کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ نے نماز ویسی پڑھی جیسے علی نے پڑھی, تو اگر اس نقش قدم کے مطابق ایک ایک عمل ڈھالا آپ نے, تب آپ کا عمل تنہا علی ہی کے اوپر نہیں ہے, 124,000 پیغمبر کی تاثیر ہو گئی. ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ اب جب ہو گئی تو ہر ایک کی جزا ملنی ہے. اب ایک ایک الگ الگ جزا ملنے لگی تو پھر کیا ہوگا؟ اب گناہ کدھر جانے والا ہے؟ یہ وہ مطلب ہے کہ اتنی نیکیاں ہو جائیں گی. اب آپ فرض کیجئے میدان بھرا ہے, میدان میں آپ کی جو برائی ہے وہ ایک دکھائی دے رہی ہے,
اور پورے میدان میں اچھائی دکھائی دے رہی ہے تو کس کی نگاہ ایک پہ ٹھہرتی ہے؟ بتائیے آپ. یہ وہ مقام ہے جسے خدا نے رسول کے ذریعے سے واضح کروایا. اسی لیے قرآن میں دکھا ان الحسنات یذہبن السیئات, یہ نیکیاں برائیوں کو کھا جاتی ہیں. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اب دیکھیے وہ چیزیں جو آپ سنتے رہتے ہیں, نہیں بیان کرنا مقصود. مقصود صرف یہ ہے کہ اصل چیز جو ذہن میں آتی ہے اور خلش مچاتی ہے اور دوسرے بھی کانوں میں پھونکتے ہیں جس کی وجہ سے ہم ادھر سے ادھر ہو جاتے ہیں, وہ ذہن سے نکل جائے. اور اس کے خلاف جو کہ لوگ بہت تیزی سے کام کرتے ہیں, پھر ان کے تیر آپ پہ اثر انداز نہ ہو اور آپ کے اندر یہ محکم طریقے سے بیٹھ جائے. کوئی عمل ایسا نہیں ہے کہ جس کے لیے اللہ نے کہا کہ اگر تم یہ کر لو تو میں نیکیاں بڑھاتا چلا جاؤں. ہر عمل کے لیے کہا ہے کہ میں اس کی نیکی کو اضافہ کروں گا 10 درجہ, اس سے زیادہ نہیں جانے والا. ابھی تک میری ساری بات اگر آپ کے ذہن میں ہو تو میں نے یہ کہا کہ یہ محبت علی کا وزن جو ہے وہ بڑھائے گا تو ایک ہی درجہ لے جانا, اس سے زیادہ میں نے تو نہیں کہا نا. تو اب ایک سے زیادہ کا تصور میں نے نہیں کیا, میں نے الٹ کے کہا کہ کم ترین ایک, اس سے نیچے نہیں جائے گا. لیکن جب اللہ نے خود ہی اعلان کیا ہو کہ من جا بالحسنہ, جو ایک نیکی کے ساتھ آئے فلہو عشر امثالہا, تو اس کو 10 برابر دوں گا. بات میری سمجھ لو. تو ایک ہی کا وزن تم نے دیکھا کہ برائیاں غائب ہو گئی تھی, اب اگر جب 10 دے گا تو کیا ہوگا؟ اب سمجھ میں آیا کیوں کہتے ہیں کہ اگر آل محمد کی محبت تم دل میں رکھ کے ان کی ولایت کا اقرار کر کے ان کے نقش قدم پر چلنے لگو تو حشر کے دن تمہارا حساب و کتاب بھی ہلکا ہو جائے. اب بتائیے جیب وزنی ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ اب اکاؤنٹ پور ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ اس لیے آیا امام کی بارگاہ میں, کہا مولا بہت غریب ہوں, بڑا فقیر ہوں, میرے پاس کچھ نہیں ہے. آپ نے کہا جھوٹ بولتا ہے. کہا میں 3 دن سے بھوکا ہوں, آپ کے سامنے چھپا نہیں ہے, آپ تو تمام باتوں کو جاننے والے ہیں, آپ تو دلوں میں چھپی بات سے واقف ہیں, اور یہ تو کھلی بات ہے کہ میں 3 دن سے بھوکا ہوں, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں جھوٹا ہوں؟ حضرت نے کہا اتنی دولت رکھے ہوئے ہے کہ اس پوری دنیا کو اگر تولا جائے تو اس میں نہیں ڈھالا جا سکتا. کہا میرے پاس خدا کی قسم نہیں ہے, میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں, میں آپ کا چاہنے والا ضرور ہوں, آپ کا محب ضرور ہوں, مگر میں فقیر ہوں, نادار ہوں, 3 دن سے بھوکھا ہوں, آپ میری بات پر یقین کیجئے. حضرت نے کہا جھوٹا ہے, تو جھوٹ بول رہا ہے, تیرے پاس ایسی دولت, اتنی دولت کہ پوری دنیا تولی جائے تو وہ بھی نہ آئے. کہا مولا کیسے ہو سکتا ہے, میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں. جب تیسری دفعہ کہا تو حضرت نے کہا کہ تو ابھی خود اقرار کر رہا ہے کہ میری محبت تیرے دل میں ہے کہ نہیں ہے؟ تیرے دل میں اور تیرے زبان پر اور تیرے اعمال میں میری ولایت ہے یا نہیں ہے؟ نے کہا ہے.
کہا پھر اسے بیچے گا میرے ہاتھ اگر تو کچھ چاہتا ہے تو میں چند درہم دیتا ہوں بیچ لے کہا بھولا وہ ممکن ہی نہیں ہے مر جاؤں مگر دل سے جدا نہیں ہو سکتی سمجھ آیا نا تو مولا نے کہا پھر بھی فقیر بنا ہوا ہے جس کی محبت کا وزن یہ ہے کہ دنیا میں بھی امان اور آخرت میں بھی امان تب اس سے بڑی دولت کیا ہوگی تو امیر ہے فقیر کہاں ہے کہا بے شک اتنا جو آپ نے کہا تو تین دن کی بھوک مٹ گئی اب مجھے بھوکا ہونے کا احساس نہیں ہے اس لیے کہ مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ کس دولت کا مالک ہوں تو یہ ہے ولایت آل محمد جو ہے دنیا کی فقیری کو بھی یہ کچھ نہیں سمجھتا عین دولت ہے آپ ملاحظہ کریں کہ یہ دولت جب 10 برابر ہو جائے تو کتنی بڑی ہو جائے گی اب اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اس میں اضافہ کر دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں اس نے ایک ایک نیکیوں کے لیے یہ کہا کہ میں ہر نیکی پر 10 برابر دوں گا تو اس سے ہٹ کے کہنا چاہ رہا ہوگا کہ میں اس میں اور اضافہ کروں گا ورنہ کلام کا مطلب نہ ہوگا اور اللہ کا کلام ہے ہمارا آپ کا نہیں ہے اگر میں کہوں کہ 1 کے 10 دوں گا آپ آئیے کہ یہ 1 ہے اور یہ 10 اب اس کے بعد میں کہوں ہر عمل میں 1 کے 10 دوں گا اور 1 عمل ایسا ہے کہ اس میں بڑھاتا ہی چلا جاؤں گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 10 سے زیادہ بڑھاتا چلا جاؤں گا اب سمجھ میں آیا آپ کے پوری کائنات سمندر بن جائے تب بھی یہ محبت علی ابن ابی طالب کے اجر کو توجہ کریں سارے درخت جو ہیں وہ قلم بن جائیں اور یہ سمندر سیاہی بن جائیں اور یہ اوراق شجر کے سارے دفتر بن جائیں تب بھی فضیلت کو لکھ نہیں سکتے یہ حدیث ہے نا تو حدیث کے آئینے میں میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اسی طرح پوری کائنات جو ہے وہ سمندر سیاہی بنے اور شجر جو ہیں وہ سب اور آنکھ وہ بنے اور جتنے قلم ہیں بن جائیں تب بھی نیکی نہیں لکھ سکتے محبت آل محمد کی نیکی کو سب لکھ نہیں سکتے یہاں تک کہ ملائکہ سب سمٹ جائیں مگر پر نہیں کر سکتے اس لیے کہ سب کے بدلے اس میں ثواب ملنے والا ہے اور وہ پڑھانے والا ہے اتنی بات اگر آپ نے سمجھ لیا باتیں بہت ہیں میں نے آپ کو بالکل ادھر نہیں لے گیا جدھر آپ جانا چاہتے ہیں میں صرف آپ کے ذہنوں کو گھما رہا ہوں کہ آپ ذہنوں میں اپنے سوچیں اور نئی چیز لے کے جائیں اب جب آپ یہاں تک پہنچ گئے تو اس کے بعد تب کوئی امید نہیں ہے نہ آپ کو کوئی چیز کی بھائی سب سے بڑی نیکی اس سے زیادہ نیکی نہیں سب سے بڑی دولت اس سے بڑی دولت نہیں کائنات میں کوئی اس کے برابر اب ہو نہیں سکتا ساری نیکیاں سمٹ کے ایک طرف اور یہ نیکی اتنا زیادہ کہ سب کے مقابلے میں 10 گنا اگر گئی تو سب سے وزنی تر تب اس سے بڑا کچھ نہیں اس کے علاوہ کیا چاہیے اس نیکی کی جزا چاہیے جزا بھی معین ہے وہاں جہاں جانا ہے تو وہاں آپ چلے جائیں گے اب تو کوئی امید نہیں نا کوئی توقع نہیں یا اللہ کچھ بھی نہیں چاہیے لیکن اس کے بعد اللہ کہتا کیا ہے آیت آگے پڑھیے اس نے کہا کہ من یخترف حسنتن فنادد فیہا لہو حسنا جو اس مودت کے نیکی سے حسنہ سے حسنہ ہے نا حسنہ کم سے کم میں امید کرتا ہوں سبھی نمازی ہیں تو کم سے کم کچھ پڑھیں یا نہ پڑھیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ اتنا تو پڑھتے ہی نا تب آج سے پہچان لینا حسنہ کون ہے کون سے حسنہ مانگ رہے ہو کہ دنیا میں بھی مل جائے اور آخرت میں بھی رہے
تو حسنہ یاد ہو گیا نا, یہی وہی حسنہ ہے جسے مانگ رہے ہو, کسی میں اضافہ ہوگا, باقی حسنہ ساتھ نہیں جائیں گے, اور جو رہیں گے ان کا وزن اتنا ہی رہے گا. دادا مانگ رہے یہی عطا کر دے, تب یہ حسنہ میں میں اضافہ کرتا چلا جاؤں گا. نزد لہو فیا حسنہ. اس کے بعد کا جملہ سنیے, اللہ کہتا ہے اور گھاتے تلے ہے, ان اللہ غفور شکور, اللہ تعالی گناہوں کو مٹا دینے والا ہے, اور اس سے بڑا شکور تو کوئی ہے ہی نہیں. اب صلوات پڑھیے محمد والا. سمجھ میں آیا؟ گناہ کو مٹانے والا وہی سب سے بڑا ہے, مغفرت کرنے والا یعنی گناہ مٹانا, گناہ کو ختم کر دینا, یہ ہے مغفرت. تو اس سے بڑا کوئی نہیں ہے, اور اس سے بڑا شکور بھی کوئی نہیں ہے, چاہے جتنے اب تو شکور ہوں, اس سے بڑا کوئی شکور نہیں ہے. ابھی شکور کیا ہے, اس سے پہلے کی اور باتیں آگے بڑھائی جائیں پہلے اس کا معنی سمجھ لیں. اللہ جو ہے شکور ہے, شکر کرنے والے کو شکور کہتے. جتنا صاف اور آسان, دو لفظ ہیں دونوں کے معنی ایک ہی ہیں. یہ ایسی لفظ اللہ نے استعمال کی کہ اس میں کچھ کر ہی نہیں سکتے. اگر آپ کہیں کہ میں آپ کا مشکور ہوں تو معنی کیا ہے, یعنی میں شکر کرنے والا ہوں. اگر آپ یہ کہیں کہ میں آپ کا شاکر ہوں تو معنی کیا ہے, یعنی شکر کرنے والا ہے. یہ ہوا نا, درحال کی مشکور کے معنی شکر کیا ہوا, مفعول تھا لیکن معنی فاعل کا دے رہا ہے. تو اب آپ چاہے شاکر کا معنی لیں اور چاہے مشکور کا معنی لیں, دونوں کا مفہوم ایک ہے کہ اللہ جو ہے شکریہ ادا کر رہا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب سمجھو محمد وآل محمد کیا ہیں, ان کی عظمت کو پہچانو کی کیا ہے, کہاں کہاں پہ مودت اختیار کرو. جو اس حسنہ کو قبول کرے اس کی نیکیوں میں بڑھاؤں گا, بڑھانا تو درکنار, بڑھاؤں گا تو ہی ہے بھائی ہے, اس کے ساتھ گناہوں کو معاف بھی کروں گا. اب سمجھ میں آیا مغفرت کہاں ہوگی؟ تجھے پوچھنا کہ قبلہ اور رحم الرحمین ہے, رحمت کرنے والا ہے, ہمیں کیوں ڈرایا جاتا ہے؟ تمہیں ڈرایا اس لیے جاتا ہے کہ رحمت جس کی وجہ سے ہوگی, جب تک وہ نہ لاؤ گے اس وقت تک تمہارے گناہ نہیں معاف ہوں گے. رحمت ہوگی کب؟ جب ولایۃ آل محمد آئے گی دل میں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اب وہ گناہ کا سب سے زیادہ معاف کرنے والا وہ ہے, اتھارٹی اس کے پاس ہے. سب سے زیادہ کا مطلب کیا ہے, یہ بھی ایک بات سمجھتے جائیے. گناہ کا معاف کرنا تو معاف کرنا, زیادہ و کم کی کیا بات ہے. میں بھی معاف کرتا ہوں, وہ بھی معاف کرتا ہے. میں نے پچھلی مجلس میں کہا کہ میں بھی معاف کرتا ہوں تو آپ بھی معاف کرتے ہیں, مومنین بھی. تو گناہ معاف کرنے والے بہت ہیں, تبھی تو کہہ رہا ہے سب سے زیادہ میں ہوں. یہ جو بہت ہیں یہ میرے سامنے کچھ نہیں ہے. اب سمجھ آیا نا؟ تو کیا سب سے زیادہ میں کرنے والا ہوں گناہوں کو معاف. اب گناہوں کی معافی کا تعلق کیا تھا؟ اللہ جو ہے یہ کہتا کہ محبت اختیار کرو, اجر رسالت دو, بس ہو گیا ختم قصہ. زیادہ زیادہ آگے بڑھ گیا, کہا بھائی میں اس کی جزا زیادہ دوں گا, اس طرح سے للچا دے تاکہ لالچ آ جائے تو اور کرنے لگو. یہاں تک بھی بات ختم تھی, لیکن مغفرت کی لفظ لگا کر کے بتایا کہ مودت کا تعلق گناہوں کی مغفرت سے ہے. یہ قرآن ہے, سمجھنا ضروری ہے. تو اللہ غفور ہے اور شکور بھی ہے.
تو مغفرت تک تو سمجھ گئے کہ گناہ جو ہیں وہ معاف ہو جائیں گے ولائے آل محمد پر مودت آل محمد پر محبت آل محمد پر تو گناہ بھی معاف ہوں گے اس کے بعد شکر گزار بھی ہوگا ارے اللہ آپ سمجھ ہی نہ پائے اب ایسے نہیں جیسے کہوں ویسے سمجھیے پورے قرآن میں اللہ نے نہ کسی عمل پر اور نہ کسی شخص کے لیے یہ نہیں کہا کہ میں تیرا شکر گزار ہوں پورے قرآن میں ڈھونڈ ڈالیے نہ کسی عمل پر نہ کسی شخص کو صرف ایک جگہ کہا ہے کہ میں شکر گزار ہوں جائیے قرآن میں وہ جگہ کون سی جگہ ہے وہ جگہ وہاں ہے جب آل محمد نے اپنے سامنے سے کھانا اٹھا کے فقیر کو مسکین کو یتیم کو ہدیہ نہیں تحفہ نہیں آنے والا مانگنے والا اسے دے دیا سائل کو عطا کر دیا اور یہ بھی کہہ دیا لا نرید منکم جزاء ولا شکورا نہ تم سے جزا چاہتا ہوں نہ تمہارے شکریہ کا محتاج ہوں ہم نے نیکی کر دی اپنا پوچھئے گا بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم بھی اسی میں ہیں کہ جب کسی کے ساتھ احسان کرتے ہیں تو توقع رکھتے ہیں کہ کم سے کم کچھ نہیں تو شکریہ تو کہے کم بخش پیسے بھی دے دیے مانگا جو وہ بھی دے دیا برابر دیتے بھی رہتے ہیں اس کے بعد یہ کرتا ہے کچھ کرتے ہی نہیں میرے لیے اور میں امیدوار ہوں کہ شکریہ یہ اعلان کر رہے ہیں وہ عمل ہی نہیں ہے جس میں تم اس سے شکریہ کے قائل ہو لا نرید منکم جزاء ولا شکورا تم سے نہ میں جزا چاہتا ہوں نہ شکریہ چاہتا ہوں لے جاؤ توجہ کریں آپ کو چاہتا نہیں ہوں لیکن فطرت کا تقاضا تو ہے میری بات سمجھو چاہتا نہیں ہوں تم سے نہیں چاہتا کیوں اس لیے کہ جو دینے والا ہے وہ خود تم سے زیادہ سخی ہے توجہ رکھنا سخی کسی کنجوس سے کیا لے گا ان کنجوسوں سے لے کے شکریہ کیا کریں گے تب چھوٹے موٹے سے کیا مانگنا کہ تم سے نہیں چاہتا کچھ بھی وہ وہاں دیکھ رہا تھا اس نے کہا یہ اپنے نیچے سے نہیں چاہتا تو اپنے اوپر والے سے تو چاہے گا اس نے کہا میں جزا بھی دیتا ہوں شکریہ بھی کرتا ہوں ان ھذا کان لکم جزان یہ حریر یہ دیبا یہ پردے یہ جنت اور یہ جنت میں نہریں یہ سب آپ کے لیے ہیں جزا میں توجہ کیا ان ھذا کان لکم جزان وکانا سعیکم مشکورا اور جو آپ نے کوشش کی اس کا میں شکر گزار ہوں ہو گئی بات نا ایک سال بات ہو ہے قرآن میں تو صرف سورہ دہر میں انہی لوگوں کا جنہوں نے تین فقیر مسکین یتیم ان کو کھلایا انہی کا شکر گزار ہے اور کسی کا نہیں ہے توجہ کی آپ نے یہاں بھی لفظ مشکور استعمال کیا معنی کیا ہوئے شکر گزار کے تو میں نے کوئی غلط معنی تو نہیں کیا شکور جو ہے وہ ایسا وزن پر لفظ ہے کہ اس کے اندر دونوں داخل ہیں شاکر بھی مشکور بھی توجہ کرو میری بات پر اب اللہ نے وہاں مشکوریت کا اظہار کیا پورے تاریخ قرآن میں اتنے بڑے بڑے انبیاء گزرے ان کو بھی شکریہ اللہ نے نہیں ادا کیا تعریف کی ہے کہ بڑا شاکر ہے یہ میری نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے
حضرت نوح کو کہا انہو کانا عبدن شکورا, یہ میرا ایسا بندہ ہے جو شکور ہے. تو جو کہنے آپ, تو انبیاء کی پرواز جتنی بھی ہے 124,000 میں محمد مصطفیٰ کو ہٹا کے, میری مجبوری ہے اس لیے ہٹا رہا ہوں. باقی جو ہے کوئی نبی ایسا نہیں ہے کہ جس کا شکریہ ادا کیا ہو, سارے انبیاء شاکر ہیں. اور آل محمد, توجہ کریں آپ, آل محمد اللہ کے مشکور, وہ بھی شاکر مشکور, لیکن ان کا شکریہ اتنا بلندی پر کہ اللہ خود ان کا شاکر ہے. تو انبیاء کی پرواز یہ ہے کہ ساری قوت عبدیت کو اگر خرچ کریں تو شاکر بندے بنیں گے. اللہ اکبر. اور آل محمد وہ بلند ہیں کہ جب یہ اپنی عبدیت خرچ کریں تو مشکور بندے بنتے ہیں. سلوات پڑھیے محمد والے محمد. اب آپ ڈھونڈ لیجئے ان میں ان میں جو فرق ہے, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. آپ سوال نہ کرنا کہ یہ افضل ہیں کہ وہ افضل ہیں, یہ بلند ہیں کہ وہ بلند ہیں. آپ جو ہے حضرت ابراہیم سے بڑھائے دے رہے ہیں, حضرت موسیٰ سے بڑھائے دے رہے ہیں. اما موسیٰ و ابراہیم اور یہ انبیاء جو ہیں بس اتنی فہرست پر ہیں جس میں ان کے چاہنے والے پہنچتے ہیں. اب پتا نہیں کتنا ظرف ہے آپ کے پاس, کتنا ظرف ہے, میں نے کچھ کہا نہیں ہے. ان سے بھی آنکھ ملانا مشکل ہے, ان سے بھی آنکھ ملانا مشکل ہے. سمجھ رہے ہیں انبیاء, اگر یہ بھی محب ہیں ان کے تو یہ بھی وہیں پہنچیں گے انشاءاللہ. اور یقیناً انبیاء محب ہیں ان کے, اس لیے کہ ہر ایک نبی نے مشاہدہ کیا ہے, یہاں تک کہ حضرت ابراہیم کو اللہ نے مشاہدہ کروایا عالم انوار میں, اور ایک ایک کا نام بتایا, سب کے نام کو سنا اور سب تک گئے, اور آخر میں حضرت زہرا کے نام پہ ٹھہر گئے. اس لیے کہ ایک ایک کو پوچھا کہ یہ کس کا نور ہے, تو اللہ نے کہا ھذا نور, ہو یہ نور ہے میرے خاص بندے محمد. تو کہا بہت ہی ایسا نور ہے جس کی طرف دل کھچ رہا ہے, یہ نور کس کا ہے, لفظوں پہ بھی غور کرو. ھذا نور علی ابن ابی طالب ناصر الدینی, یہ نور علی ابن ابی طالب کا ہے جو میرے دین کا ناصر ہے, مددگار ہے. اللہ سے مدد مانگنا, اللہ کی طرف رہنا, کہیں جانا نہیں, کسی سے مدد نہیں مانگنا. اب اللہ سے پوچھو تو کس سے مدد لے رہا ہے. میرے دین کا ناصر ہے. آپ پوچھا یہ نور کس کا ہے, کہا یہ نور نور و عامتی, پھر ایک کنیز خاص کا نور ہے, فاطمہ. تو پہلی مرتبہ کان سے لفظ فاطمہ ٹکرایا. جناب ابراہیم نے بہت ہی تمکنت سے کہا یا اللہ کیا مطلب ہے, تو اللہ نے کہا فاطمہ یہ ایسی بی ہے کہ فاطمہ محبیہا عن النار, اپنے محبوں کو دوزخ سے دور رکھتی ہے, اس لیے اس کو میں نے فاطمہ رکھا ہے. سمجھ میں آیا. حضرت ابراہیم پورے تک چلے گئے, پھر پلٹ کے آگے پوچھا یہ نور کس کا ہے, پھر اللہ نے بتایا یہ نور فاطمہ کا ہے. جیسے ہی یہ ہوا تو اللہ نے کہا بارے لہا مجھے بھی ان کے شیعوں میں قرار دے دے. جیسے ہی انہوں نے کہا ان کے شیعوں میں مجھے قرار دے, قرآن میں سب ہو گیا انا ابراہیم, توجہ کریں, انا ابراہیم, ابراہیم جو ہیں
لمن شیعت ہی انہی انوار کے شیعوں میں سے ہیں. اب شیعہ کدھر گئے؟ خلیل جو ہیں شیعہ ہیں, علی و زہرا کے چاہنے والے شیعہ ہیں. میں نے کیا کہا تھے, انبیاء کے برابر کیے دے رہے ہیں. اب آگے اگر بڑھوں گا تو اور گھبرا جائیں گے آپ اور مشکل ہو جائے گی. لیکن چونکہ پہلے مقدمہ رکھ دیا کہ اب شیعہ بن گئے تو جہاں جہاں تک جائیں گے برابر تک رہیں گے, ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے. لیکن آپ دیکھ لیجئے, آل محمد ان کو کہتے ہیں کہ جو وہاں رہیں جہاں وہ ہیں تو اپنے شیعوں کو بھی وہیں لے کے جاتے ہیں. یہ یاد رکھنا, وفا اسی کا نام ہے, اسی کو وفاداری کہتے ہیں. آل محمد کا مرتبہ کیا ہے؟ ابھی آپ نے سنا کہ آل محمد کا مرتبہ کیا تھا, تو اب شیعان آل محمد جو ہیں ان کا بھی مرتبہ وہی ہوگا. محبان آل محمد جو ہیں ان کا بھی مرتبہ وہی ہونا چاہیے. ولی اور ولایت آل محمد رکھنے والے ان کا بھی مرتبہ وہی ہونا چاہیے. توجہ کر رہے ہیں آپ؟ جب تک کہ جہاں ہیں وہاں نہ لے جائیں تو پھر نہ وہ چاہنے والے نہ ہم چاہنے والے. ہم کو بھی چاہیے کہ ہم بھی کوشش کریں کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے چھٹ جائیں, چھٹنے نہ پائیں, اپنے کو اتنی کوشش کریں, زیادہ گناہوں سے دور رہیں, پاکیزگی پیدا کریں تاکہ چھٹنے نہ پائیں, ان سے متصل رہیں. اور جب متصل رہیں گے تو جہاں وہ ہیں وہیں لے جائیں گے. توجہ کر رہے ہیں آپ؟ جہاں ان کا مقام ہے وہیں لے جائیں گے. پیغمبر نے فرمایا کہ من اراد ان یحیی حیاتی فیموت مماتی, جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میرے جیسے جیے اور میرے جیسے مرے تو اسے چاہیے فلیتبع علی ابن ابی طالب, وہ علی کی ولایت اختیار کرے. نبی جیسے جینا ہے تو, نبی جیسے مرنا ہے تو علی کی محبت اختیار کرو, ان کی ولایت اختیار کرو. کیوں؟ اس کا فرماتے ہیں اس لیے کہ وہ میرے ساتھ میرے درجے میں جنت میں ہوگا. سمجھنا ہے؟ علی کی ولایت وہ ہے, جہاں وہ ہیں وہیں لے جاتے ہیں. اب آپ کو یقین کیسے آئے؟ اس لیے کہ جب آپ مریں گے اور پھر اس کے بعد حشر ہوگا اور پھر اس کے بعد حساب کتاب ہوگا, پھر اس کے بعد تب آپ جائیں گے, تب کہیں یہ مقام دیکھنے کو ملے گا. تو بغیر دیکھے تو طبیعت مانتی نہیں, یقین آتا نہیں, تو دل میں شک ہے نا کہ پتہ نہیں پہنچ پائیں نہ پہنچ پائیں. تو اسے یقین بھی تو ہونا چاہیے. توجہ کرو, شیعوں کو وہیں لے جاتے ہیں جہاں خود ہیں. آپ کے سامنے اتنا پڑھ دیا, ذہن دوڑا لو. اس میں جو سورہ دہر نازل ہوا جس کے اندر یہ اتنی بڑی تعریف آئی کہ اللہ نے پورا قرآن میں ایک اہم جو ہے رجسٹری ہے کہ پوری جنت ان کی ہے, اور اس کے بعد شکر گزار ہے. اتفاق یہ ہے, توجہ رکھو, میں نے نکال دیا تھا, میں نے کہا مجبوری ہے, لیکن اتفاق یہ ہے کہ اس میں محمد مصطفیٰ شریک نہیں ہے. چھان ڈالیے آپ قرآن و حدیث, اس میں سورہ دہر کے نزول میں رسول اللہ نہیں ہیں. دینے والے جو تھے وہ علی تھے, دینے والی فاطمہ, دینے والے حسن, دینے والے حسین, اور ایک پانچواں تھا جس کا نام فضہ ہے, دینے والی شیعہ, دینے والی محبت اہل بیت. دیا انہیں پانچ کے نام. توجہ رکھو, ہر جگہ پنجتن اور ہیں,
لیکن سورہ دہر میں پنجتا نہ ہو رہے ہیں. توجہ کرو, جہاں وہ ہیں اب یہ سورہ دہر میں جس طرح سے علی فاطمہ حسن حسین شریک ہیں ویسے ہی فضہ بھی شریک ہیں نا. اب تو نہ رہ گیا نا کہ جہاں ہیں وہیں لے گئے. کہ علی جہاں ہیں وہیں اپنے چاہنے والے کو لے جاتے ہیں. اب شک نہ لانا, یقین کر لو. تب آپ ایک سوال کر دیں گے کہ فضا ساتھ رہ رہی تھی اس لیے چلی گئی. ارے میں تو ساتھ نہیں ہوں, میں کیسے جاؤں گا؟ اسی کے لیے یہ آیت کا آخری حصہ اور لفظ ہے. توجہ کریں, قرآن نے کیا کہا؟ جب پانچوں نے دیا تو جزا بھی دی اور شکر گزار بھی. لفظ وہی استعمال کیا. توجہ رہے آپ کو, شکر گزار ہوا نا, شاکر ہوا نا. اب آپ سے کہا کہ آپ مودت اختیار کیجئے. اگر آل محمد کی مودت اختیار کرو گے تو اس نیکی میں میں اور بڑھاتا چلا جاؤں گا, اور اگر یہ ہو گیا تو تمہارے گناہوں کو مٹاتا چلا جاؤں گا. توجہ کیا آپ نے؟ اور اگر یہ ہو گیا تو میں تمہارا شکر گزار بھی ہو جاؤں گا. اما آل محمد کا شکر گزار, آل محمد سے جیسے ہی محبت کیا تمہارا بھی شکر گزار. اب جہاں آل محمد تھے وہیں لا کے کھڑا کر دیا کہ نہیں کھڑا کر دیا؟ ایک سروات پڑھیے محمد والے محمد. ہو گئی محل سنا. یہ ہیں آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام, ان کی مودت ان کی محبت, اس کی ضرورت. یہ اپنے دل میں بٹھا لو اور انہیں کے بتائے ہوئے راستے پہ چلو. یہی جو ہے آپ کے لیے جنت تک پہنچانے کا ضامن ہے, اور نہ جنت بلکہ وہاں جہاں خود ہیں وہاں تک آپ کو لے کے جائیں گے. ان کے وطیروں میں سے ہے یہ کہ جہاں خود ہیں وہیں آپ کو بھی پہنچاتے ہیں. بس میں نے تمام کر دیا, وقت تمام ہو گیا. آپ اس سے زیادہ جو ہے کل کام بھی کرنا ہے آپ, اس لیے سب چھوڑ کے پھر آئندہ کبھی آپ ملاحظہ کریں کہ یہ وہ ہیں آل محمد جنہوں نے 3 دن تک اپنی بھوک کو بھوک نہیں سمجھا, اور یہ غذا مانگنے والے کو دیتے رہے اور ان کو کھلاتے رہے, خود بھوکے رہے. یہ ہے ایثار. کبھی اس پر تفصیلی گفتگو ہوگی کہ یہ ایثار جو آپ نے انجام دیا تاریخ کائنات میں کسی کے پاس نہیں تھا. اگر ہوتا تو اللہ اتنی فضیلت نہ عطا کرتا. اللہ کی فضیلت دینے کے معنی ہی یہ ہیں کہ کائنات میں اتنی بڑی جو ہے ایثار کی مثال نہیں ہے. یہ ہے صرف کائنات میں سب سے بڑے ایثار کی مثال. 3 دن تک مسلسل بھوکے اور اپنے سامنے سے اٹھا کے دینے والے. اب سوچیں آپ یہ خاندان کتنا رحوم ہے, کسی کو بھوکا نہیں دیکھتا, کسی کو پیاسا نہیں دیکھ سکتا, اور ان کے اوپر بھرپور نگاہ ہے. اگر ان کے منہ سے نکل گیا تو وہ الگ ہے, نہیں نکلا تو بھی کھلاتے ہیں. اب آپ سوچئے انہی کی اولاد, انہی کے چھوٹے چھوٹے بچے جب پیاسے اور بھوکے ہوں تو ان کی حالت کیا ہوگی, وہ کس طرح سے ہوں گے؟ آپ اندازہ کرو کہ وہ کیسے ہوں گے. یہ چھوٹے چھوٹے بچے جو آواز لگاتے ہم بہت پیاسے ہیں. تاریخ کربلا میں بچوں کی آواز پیاس کے لیے ہے مگر بھوک کے لیے نہیں ہے. پھر خدا کی قسم جتنا پیاسے ہیں اس سے زیادہ بھوکے بھی ہیں. آپ سن لیجئے اور سمجھ لیجئے اور غور کر لیجئے. کھانا دانا اتنا کم آتا ہے, اتنا تھوڑا ہوتا ہے,
کہ بچوں میں تقسیم ہو جاتا ہے بڑوں کو نہیں مل پاتا قید خانے میں شام کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو روایت موجود ہے کہ ہماری اور آپ کی بی بی زینب سلام اللہ علیہا زمین پہ بیٹھ کے نماز پڑھ رہی ہیں امام سید الساجدین نے دیکھا کہ بیٹھے نماز پڑھ رہی ہیں فرمایا پپی اماں بیٹھ کے نماز پڑھ رہی ہیں آپ نے فرمایا او سید الساجدین دانا اور پانی اتنا کم آتا ہے کہ انہیں بچوں کو پورا نہیں ہو پاتا آپ اندازہ کرو کتنی بڑی بی بی ہے زینب اولیاء قید خانے میں گزار دیا بھوکی اور پیاسی عزیز و تبھی تو امام زمانہ نے سلام کیا ہے اور سلام میں کہا سلام ہو میرے اس پھوپھی پہ جس نے ہمارے یتیمان آل محمد کو پال دیا جزاکم ربکم خیر الجزا بس عزیزان گرامی آپ اندازہ کرو چھوٹے چھوٹے بچے بھلک رہے ہیں پانی مانگ رہے ہیں لوگ ادھر سے گزرتے ہیں ایک شخص ادھر سے گزر رہا تھا اس نے یہ دیکھا کہ آواز آ رہی ہے ٹھہر گیا آواز سننے لگا یہ آواز میں یہ ہے کہ ہم پیاسے ہیں ہمیں پیاس قتل کر رہی ہے تو فوراً رکا اور رک کے اپنے گھر کی طرف پلٹ گیا اور جا کے اپنے گھر والوں سے کہا کہ بھئی یہاں جو یتیم اور اسیر اس قید خانے میں ہیں یہ بڑی مصیبتوں میں ہیں ان کو غذا چاہیے ان کو پانی چاہیے آپ اندازہ کریں کہ شام میں ایسے بھی تھے اہل دل جو مظلوموں کی رسائی کے لیے تھے اور پھر اپنے بیوی سے کہا کہ جو تو نظر دلاتی ہے اس غذا کے اور پانی کے مستحق یہ قید خانے والے عزیزو میں کچھ اور پڑھنے والا ہوں مسائل میں لیکن نہ معلوم کیسے میری زبان پر یہ بات جاری ہو گئی میں نہیں جانتا لیکن آپ اندازہ کرو کہ کتنی مصیبت میں یہ بچے ہیں بیوی نے نظر دلائی نظر دلا کے سر پہ خان رکھا لے کے قید خانے تک پہنچی داروغہ زندان سے کہا در کھول دے تاکہ ان بیچارے بچوں کو جو بلک رہے ہیں بھوکو پیاس سے ان کو میں یہ غذا دے دوں داروغہ کے بھی دل میں رحم آیا در کھول دیا جیسے ہی در کھلا اندر داخل ہونا چاہا مرد آگے تھا فوراً پیچھے آ گیا اپنی زوجہ سے کہا آگے بڑھ جا کہا کیوں تھا اس لیے کہ یہاں عورتیں ہیں اور ان کے سر پر رضا نہیں ہے بس یہ کہہ کے پیچھے ہٹ گیا لیکن عزیزو تھوڑی دیر کے بعد جب بیوی آگے بڑھی تو اس نے دیکھا کہ ایک ایسا مرد بھی ہے جو زنجیروں میں اٹا ہوا ہے اور بیٹھا ہے بس اس کے قریب پہنچی آنکھوں کے اشاروں سے پوچھا کہ ان میں کون قافلہ سالار ہے بیوی اور بچے جتنے تھے سب ایک طرف تھے عزیزو جیسے ہی اس نے اپنے سر سے خان اتار کے زمین پہ رکھا اور اس سے اپنے خان پوش کو ہٹایا غذا کی بھاپ اڑی چھوٹے بچے دوڑ کے آ گئے زینب نے ہاتھ بڑھا دیا میرے پیاروں ابھی ہاتھ نہ لگانا اے بچوں ہاتھ نہ لگانا اور پوچھا بی بی یہ غذا کیسی ہے اس لیے کہ صدقے کی غذا ہم پہ حرام ہے بہت ہی تھانے گرانی جیسے ہی یہ سنا معظمہ نے کہا بی بی یہ غذا بہت پاکیزہ ہے یہ صدقہ نہیں ہے اگر کوئی نہ ملے تو ہم ہی کھائیں گے اس کو لیکن ہم نے چاہا تھا ان بچوں کو کھلائیں بی بی یہ بہت پاکیزہ غذا ہے آپ نے پوچھا ٹھیک ہے کیسی پاکیزہ ہے اس نے کہا نہیں معلوم آپ جو ہیں وہ مسلمان ہیں کہ نہیں ہیں بس عزیز و زینب کے دل پہ چھری چل گئی کہا ہاں بالکل یقیناً اہل کلمہ ہیں اس نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ مدینے سے واقف ہیں کہ نہیں سر جھکا لیا زینب نے کہا آگے بڑھو اس نے کہا مدینے میں رسول سے واقف ہیں آپ نے کہا آگے بڑھو کہا خدا سلامت رکھے اور رسول کے دو نواسے تھے ایک حسن ظالموں نے ان کو زہر دے کے شہید کر دیا لیکن خدا سلامت رکھے میرے آقا حسین کو اور میری دو شہزادیاں ہیں زینب و ام کلثوم خدا ان کو محفوظ رکھے اور آسیب سے بچائے میں مریض ہو گئی تھی بچپنے میں
رب آپ رسول کے پاس لے کے گیا رسول سے کہا شفا دے دیجئے رسول اکرم نے چھوٹے بچے حسین سے کہا میرے لال اس بچی کو شفا دے تھے میرے سر پہ جو ہاتھ رکھا حسین پہ ہے تو اس تعریف سے آج تک مجھے کوئی بیماری نہیں ہوئی میں اپنے آقا حسین کے سلامتی کی نظر دلاتی ہوں اور اس غذا کو مستحق کو ڈھونڈ کے کھلاتی ہوں اور جب کوئی نہیں ملتا تو میں خود کھاتی ہوں عبداللہ نے دیکھا کہ یہ چھوٹے بچے بلک رہے ہیں اس لیے یہ پاک غذا لے کے آئی ہوں جب سارے فریاد سنا دیا تو زینب نے بال ہٹاتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ اے معظمہ اب حسین کے سلامتی کی نظر نہ دلانا کیوں اس لیے کہ حسین کربلا میں بھوکے پیاسے شہید ہو گئے یہ حسین کے بچے ہیں اور اگر پہچان سکتی ہے تو یہ زینب ہے یہ ام کلثوم ہے جزاکم ربکم خیر الجزا بس عزیزان گرامی آپ سے پوچھوں کہ کلیجہ زینب پہ کیا گزر گئی ہوگی روایت میں فقرہ ہے کہ بیوی روتے روتے غش میں چلی گئی ایک مرتبہ اٹھی پیچھے ہٹی کا عبداللہ یہاں قیامت آ گئی زینب ام کلثوم قید خانے میں ہیں ارے یہ سید الساجدین میرا امام دوڑ کے عبداللہ آیا کا مولا آپ مجھے زنجیر پہنا دے آپ نہ بنے کا عبداللہ مقام امتحان ہے عزیزان گرامی سوچو زینب کے دل میں کیا گزری ہوگی یہ قید خانے کے بچے ہیں جو بلکتے تھے اعلی تیش آئے پیاس کس لیے کہ جب سے یہ پیاسے ہیں آج تک پیاسے پانی ان کو ویسا نہ مل سکا تیسرے دن پانی ملتا وہ بھی گرم پانی تھوڑا تھوڑا بیوی جب کبھی بلکتی ظالم تازیانے مارتے تماچے مارتے شام کی راہ میں یہی سکینہ پانی مانگ رہی تھی تو ظالم نے پانی نہیں دیا پانی لیے رہا بیوی دوڑتی رہی پانکتی رہی نہیں دیا اس کے بعد پانی مشک کھول کے زمین پہ گرا دیا سکینہ پلٹ کر کے اپنے گلوئے مبارک کو رکھ دیا تاکہ کچھ ٹھنڈک پہنچ جائے اتنی پیاس عزیزو لکھا یہ ہے کہ جیسے ہی آپ نے گلو کو رکھا ظالم نے تازیانے مارتے ہوئے مشکے دبا کے اٹھائی سکینہ پلٹ کے رک گیا فرات کھا آواز دیا اے چچا جب سے آپ گئے ہیں ارے ایک جراب نہیں ملا جزاکم ربکم خیر الجزا عزیزان گرامی مرتبہ یہ وہ ہیں بیویاں یہ ہیں وہ بچیاں اور تڑپ تڑپ کے قید خانے میں چلی گئی رو رو کے قید خانے سے چلی گئی مگر مدینہ جانا نصیب نہ ہوا ایک دن جب پروانہ آیا تو زینب نے پکارا سکینہ اٹھو چلو ہم مدینہ چلتے ہیں عزیزو روایات میں ہے کہ جب بی بی زینب شام سے جانے لگی تو سب کو سوار کر دیا اور سوار کرنے کے بعد پھر ایک مرتبہ دوڑ کے قید خانے میں گئی جیسے ہی قید خانے میں گئی امام سجاد ہی آگے بڑھے دیکھا کہ سکینہ کی قبر سے لپٹی زینب کہہ رہی ہے اے سکینہ تڑپ تڑپ کے چلی گئی بی بی گھر چلو مدینہ اے بی بی سوگرا کو کیا جواب دیں گے اے بی بی نانی اگر پوچھیں گی تو کیا بتائیں گے ارے ام البنین پوچھیں گی تو کیا کہیں گے عزیزہ روتی رہی اور ایک مرتبہ دیکھا کہ بیویاں کھڑی ہیں جو شام کی ہیں ان سے یہ نہیں کہا کہ یہاں جھاڑو دینا یہاں چراغ جلانا پر ایک ہی فکر کہا ہے بیوی ہو شام کی جب بھی پلٹ کے یہاں آنا اپنے ہاتھ میں کوزے میں پانی لانا اور میرے بچی کی قبر پہ پانی ڈال دینا کہ لیے کہ بہت پیاسی تھی یہ بچی بس عزیزو آپ کے لیے مجلس تمام ہے لیکن دو جملے یہ بھی بیان کروں کہ قافلہ چلا گیا مدینہ سکینہ کو چھوڑ کے زینب نے کہا بی بی میں تجھے تنہا نہ چھوڑوں گی میں پلٹ کے آؤں گی اور آئی سکین زینب مگر عزیزو یہ قافلہ جب مدینہ پہنچا نانا کے قبر پہ پہنچی زینب اور فریاد کیا نانا آپ اٹھئے اور دیکھیے اے نانا پوچھئے مجھ سے کیا مصائب ہوئے مجھ پر
کیا مصیبتیں ٹوٹی اے نانا بھائی میرا تین دن کا بھوکا پیاسا شہید کر دیا گیا اے نانا ہم رسن بستا دیار بدیار پھرائے گئے اے نانا جگہ جگہ پہ تازیانے پڑے اگر نامحرموں کا مجمع نہ ہوتا تو میں چادر ہٹا کے دکھاتی کہ کتنے نشان ہیں عزیزو مدار رسول میں زلزلہ ہے زینب فریاد کر رہی ہے اور ایک مرتبہ کھڑی ہوئی طاقت سے مجلس تمام ہو رہی ہے آپ تھوڑا ساتھ دیں زینب طاقت سے کھڑی ہوئی اور چاہا کہ اب جنت البقیع جائے اپنے ماں سے فریاد کرے اپنے ماں کو خبر سنانی دے کھڑی ہو گئی جنت البقیع جانے لگی میری طرف متوجہ رہیے ادھر مزار رسول ہے ادھر جنت البقیع ہے بیچ میں محلے بنی ہاشم ہے جیسے ہی زینب چلی زینب کی حالت یہ تھی کہ کمر جھکی تھی سر کے بال سفید تھے اور بڑی تیزی سے جا رہی تھی محلے بنی ہاشم ہوتے ہوئے گزرنا ہے لیکن در پر ایک بیوی کھڑی تھی انہوں نے دیکھا کہ کوئی معظمہ بڑی تیزی سے جا رہی ہیں بس دیکھ کے پوچھا سلام ہو آپ پر آپ کون ہیں بیوی زینب ٹھہر گئیں اور ایک مرتبہ نگاہ اٹھا کے دیکھا تو ایک بیوی کھڑی ہیں جو باپ کے دروازے پہ ہیں اور قریب ہوئی تو دیکھا یہ تو میری ماں ہے پکارا ام البنین کھڑی تھی پکارا ماں آپ نے مجھے نہیں پہچانا میں زینب ہوں کہا شہزادی آپ ایسے تو نہیں گئی تھی اے بی بی آپ جو گئی تھی تو آپ تو سالم تھی آپ کا قد سیدھا تھا آپ کے سر کے بعد سفید نہیں ہوئے تھے یہ آپ کی حالت کیا ہو گئی کہا اے اما یہ نہ پوچھو عباس کی شہادت نے کمر جھکا دیا اور سکینہ کی فریاد نے سر کے بال سفید کر دیے بس عزیزو ختم مجلس ہے سکینہ کی فریاد نے سر کے بال سفید کر دیے بی بی کا کیا مصیبت آئی ام البنین نے ٹھہر کے پوچھا شہزادی آپ یہ بتائیے کہ کیا کیا مصیبت ہوئی میرے آقا حسین پہ آپ نے فرمایا نہ پوچھئے اے اما مختصر یہ سمجھیے کہ میں اپنے ٹلے پہ کھڑی دیکھتی رہی اور میرا ماں جایا ظالم نے ایسے دفاع کر دیا تین دن کی بھوکے پیاسے حسین کو سینے پہ سوار شمر زبا کر رہا اور میں دیکھتی رہی کچھ کر نہ سکی عزیزو ام البنین نے پوچھا کہ تو عباس کدھر تھے کہا بی بی عباس شہید ہو گیا کہا کیا عباس نے وفا نہیں کی کہا نہیں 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 مادر گرامی عباس نے شان قلم کرائے آپ نے رخ کیا نجف کا آواز دیا اگر عباس نے کوتاہی کی تو میں عباس کو نہ بخشوں گی کہا نہیں شہزادی نے فوراً کہا نہیں اما عباس نے بہت بڑی وفا کی شان قلم کرا دی ہے ارے آپ کا جسم نازنین تیروں میں پیوست تھا سر پر ظالم نے گرج مارا گھوڑے سے زمین پہ آ گئے اے اما عباس کو دیکھ نہ سکی ارے عباس کی حالت میں کیا بتاؤں یہ کہہ کر کے جھکی سید ابن طاؤس کہتے ہیں جو اپنے ساتھ عزا کا سامان لے کے آئی تھی اس کو کھولا گٹھرے کو اور کھول کے ایک زرہ نکالی جو زرہ میں خشک خون عباس کا تھا بادی تو ختم کر دیا جیسے ہی خوش خون عباس کا زرہ میں تھا زرہ کو اٹھایا کہا اما آپ کے لیے یہ امانت لائی ہوں اور جیسے ہی اٹھا کے دیا ام البنین نے لیا اپنے چہرے کے سامنے کیا اس میں خوش خون کی خوشبو عباس کی آئی ام البنین برداشت نہ کر سکی عزیزو ایک مرتبہ ہاتھ سے زرہ گری ام البنین زمین پہ خش کھا کے گر گئی زینب ہوش میں لے آئی اب میں ام البنین دیکھوں کہ بی بی ختم آپ اپنے بیٹے کا خون 14 مہینے کے بعد آپ کے اس کے خون کی خوشبو پہنچی آپ برداشت نہ کر سکی ارے زینب کے کلیجے سے پوچھئے شمر سوار خنجر سے
جدا کر رہا ہے آپ آواز دے رہی ہیں اے پسر ساتھ تو کھڑا دیکھ رہا ہے میرا ماں جایا زبا ہو رہا سیعلم الذین ظلموا این قلبوا من قلبوا اللہم انی اسألك بحق فاطمة وبالها وبنيها وسر المستودع فيها ان تصلي على محمد وآل محمد بار الہا تجھے واسطہ ہے محمد وآل محمد معبود نہار کبیرہ و صغیرہ عفو فرما نیک اعمال کی توفیق عنایت فرما بار الہا جہاں جہاں بھی محبان آل محمد ان کو حفظ امان میں رکھ روضہ مقدس کی حفاظت فرما بار الہا اس عبادت کو قبول فرما اب تمام علماء عالم کا سایہ محسروں پر محفوظ کر بار الہا تمام حاضرین جلسہ کی دلی مرادوں کو برلا مایا تمام مشکلات جو ان کے ان کو برطرف فرما تو لوگوں کے پاس گھر و در نہیں انہیں گھر و در سے سرفراز فرما ان کے رزق میں اضافہ فرما عابد مریضوں کو شفا عنایت فرما جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما بار الہ جن مریضوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان کو شفا عاجل و کامل عنایت فرما بار الہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا کہ ظلم کا خاتمہ کر عدل کا قیام فرما ہمارے ولی نعمت حجت علیہ السلام کو ظہور جلد از جلد فرما ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما اللہم تقبل منی دعا بحق محمد و آلہ الطاہرین ماتم حسین الفاتحہ السلام عليك سيدي ومولاي يا رسول الله السلام عليك سيدي ومولاي يا أمير المؤمنين يا علي ابن أبي طالب السلام عليك سيدتي ومولاتي يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام عليك سيدي ومولاي يا أبا محمد يا حسن المجتبى السلام عليك سيدي ومولاي يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك وعلى ولديك العليين الشهيدين السلام عليك وعلى أخيك أبي الفضل العباس باب الحوائج وقمر بني هاشم السلام عليك وعلى أختك العقيلة زينب وعلى الشهداء بين يديك السلام عليك وعلى الأئمة من ولدك جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك سيدي ومولاي يا غريب الغرباء ثامن الأئمة النجباء السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا كن شفيعي وشفيع والدي في يوم الجزاء والسلام عليك وعلى أختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته السلام عليك سيدي ومولاي يا صاحب العصر والزمان سيدي الأمان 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 يا ابن فاطمة الأمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا كعبة الإيمان السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان عجل الله فرجاك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وأتباعك والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك
والسلام عليكم يا أهل بيت النبوة جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.